عام انتخابات کے دوران پولنگ سٹیشنز پر سی سی ٹی وی کیمروں کی تنصیب کے ٹھیکے میں کرپشن کی شکایت اینٹی کرپشن نے ڈپٹی کمشنر دفتر ملتان سے ریکارڈ حاصل کر کے جانچ پڑتال شروع کر دی علادات خان جو یا ایڈوکیٹ نے اینٹی کرپشن حکام کو درخواست دی تھی کہ سی سی ٹی وی کیمروں کی تنصیب کا 1,62,00,000 روپے کا ٹھیکہ ڈپٹی کمشنر نے من پسند افراد کو دیا ٹھیکے میں پیترا قوانین کے خلاف ورزی کی گئی اور اشتہار بھی واپس لے لیا گیا ٹھیکہ حاصل کرنے والی کمپنی تجربے کی شرط سمیت دیگر قواعد پر پورا نہیں اترتی تھی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ملتان نے اس درخواست پر جانچ پڑتال کے احکامات بھی جاری کر دیے اور احکامات جاری کرتے ہوئے ڈپٹی ڈائریکٹر ٹیکنیکل ملک زاہد اقبال کو انکوائری آفیسر مقرر کر دیا گیا ڈائریکٹر اینٹی کرپشن نے 15 دنوں میں انکوائری رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت بھی کی ہے